امیر معاویہ کی ذات تو بڑی ذات ہے, وہ تو صحابی ہے پیغمبر کا, وہ تو پیغمبر کے پاس بیٹھ کر آپ کے گھٹنے کے ساتھ بیٹھ کر بات فرمایا کرتے تھے. معاویہ یہ لکھو, یہ مجھ پر خدا کی وحی آئی ہے, یہ خدا کا مجھ پر پیغام آیا ہے, جس گھوڑے پر سوار ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے یہ ہاتھ کیا پیغمبر کے ساتھ, یا باب نے یہ ہاتھ کیا ہے, جو گھوڑے مٹی جو پاؤں کے ساتھ گھر کے ساتھ اٹھی ہے اڑنے کے بعد گھوڑے کے ناک پر پڑی ہے, اس مٹی کے برابر بھی ہم رب رضی نہیں ہو سکتے رضی اللہ تعالیٰ. اب آپ سوچ لیا ہے, میں چلتے ہوئے یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ دن ہوتے ہیں ان دنوں میں لوگ کئی آ مجلس میں شریک ہو جاتے ہو, تم بھی تمہارا بھی ٹھک ٹھکانا تو کوئی نہیں, آ کئی لوگوں کا چلو جی یہ بھی سن لو تو وہ بھی سن لو, تاں کے نہیں کہنے تو اڑی تاں ہی نہیں ٹوٹنی, ایمان رہے نہ رہے لیکن تاں نہیں ٹوٹنی, چلو جی آج وہ بھی ذکر سن لو تاں کے نہیں کہنے. آ مرشد میں نہ ملے تو کل دکاندار میں تباہ مسجد کا اتنا نکلے گا, مولوی جی ماں اجازت دے دو کہ میں چھوڑ جاری کار لانو نہ تھا کہ شیے میرے کو آ جاؤں زیادہ, میں کہ نہ تو دکان تمہیں میں رہا کرا اور جی میں آپ نہ ہو شیے, میں کہا ٹھیک تو شیعہ نہیں ہے لیکن اے نہ ریکار لانا ہے, بےمانی تو کرنی ہے تو شیطان بےمان ہے, اس لیے میں غلطی کہنا چاہتا ہوں وہ جو اپنا مرضی کرے, ان کا ہے خیالات ہے تخیلات ہے اپنے ساتھ ہے, تمہیں اپنی نجات کے راستے کی ضرورت ہے, تم چاہتے ہو تو ہم سے دنیا میں راضی ہو اسی رواج کے ساتھ چل جائے کہ آپ دنیا سے چلے جائے اور آخرت ہماری بھی نجات ہو جائے, خدا کی قسم کہتا ہوں نجات نہیں ہوگی جب تک کہ صحابہ کی محبت نہ ہوگی, جب یہ صحابہ پہلی جماعت ہے خدا کو پیاری جماعت اور انبیاء کے بعد آئی ہے دنیا کی, دنیا میں آئی ہے اس آسمان کے نیچے اس زمین کے اوپر ایسی جماعت میں پہلے آئی ہے نہ قیامت تک آنے والی ہے, یہ تو حضور کے بعد قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں, جو آپ دجالوں کے قادیانی ہو یا کوئی اور دجال ہو آئیں گے آتے رہیں گے, ایسے دجال کئی ہیں بہن جی, اسی انبیاء علیہ السلام کے بعد ایسی جماعت صحابہ جیسی جماعت انبیاء کے بعد اس زمین کے اوپر بھی اس آسمان کے نیچے کوئی بھی نہیں آئی, حضور سارے انبیاء سے آدھا ہے, حضور کے صحابہ ساری امتوں سے آدھا ہے, اور کیا حدیث ہے کہیں, لیکن وہ وقت نہیں ہے میں آپ کے سامنے ادھر جاؤں, حدیث میں آتا حضور کے ایک بار امتیں دکھرائی گئی, امتیں آپ کو دکھرائی گئی, ایک نظارہ دکھرایا گیا ستارے ستارے ہیں روشنی کی ماں میں بڑے ستارے ہیں, بڑے روشنی ہے واہ یہ کیا امت ہے, آواز کہ میرے پیارے حبیب یہ موسیٰ صاحب کی امت آپ کو دکھائی گئی ہے, ابھی یہ خیال تھا اس کے بعد جو دیکھا ہے اپنی امت کے نظارے دیکھے ہیں, فرمایا کہ میرے تو ذہن حیران تھا کہ یا اللہ میری امت کو تو نبھا رہی, قیامت کے دن ایسے بھی ہوں گے اس امت کی موتی ایسے ہوں گے, پہلے انبیاء دے کر اوپر زندہ کر کے واہ میرے اللہ اس امت کی یہ بھی موتی گزرے ہے, میں ہر اٹھا کر کہتا ہوں یہ دنیا میں کسی امت کو نصیب نہیں ہوئی ہے ایسے موتی, یہ دنیا میں بلکہ یہ دین میں ایسا نصیب نہیں ہوا, اب آپ تھوڑا سا ذہن میں رکھو بات, آج موسیٰ اسلام کے دین عیسیٰ علیہ السلام کی دین موسوی دین عیسوی کے اندر کوئی ایسا موتی بتا سکتے ہیں دنیا, اور علم کے علم پھانسی مارتا ہوا چلا رہا ہو, لیکن تم اس کے مقابلے میں اس امت میں ایک موتی نہیں کتنی ہی موتی تمہیں ملیں گے, بخاری مسلم چھوڑو ابو داؤد ترمذی چھوڑو مسلم احمد امام احمد حنبل چھوڑیے امام مالک چھوڑیے, تو آپ بڑے اونچے ہیں ان سے اوپر ہے تابع ہی رہے صحابہ سے بہت ہی اوپر ہے بہت ہی اوپر ہے, بابا تین تین لاکھ حدیث جن کے سینے میں محفوظ تھی رضی اللہ ہے وہ ہوتی ہی تھے, ان کے سینے میں کیا پڑا ہوا تھا, تین تین لاکھ حدیث قرآن کا حفظ ہونا علاقہ بہت ہے آپ اس میں کہیں ملے گی, پیغمبر کی موتیوں کے ہاتھ سب کے ساتھ مجھے چلتی آج کل چل پڑی طبیعت, ایک چھوٹا سا گزارا پیش کرنا چاہتا ہوں میں بخاری کا, ایک دور یہ بھی گزرا ہے آج یہ بھی دور دیکھ رہے ہو جو کچھ عراق میں ہے, وہاں کمیونسٹ حضور آ چکے ہیں زور سے آ رہے چکے ہیں, کبھی وہ بھی دور تھا امام بخاری گزرا ہے شور ہو گیا کہ امام بخاری آئے ہیں کانگریس والی بخاری آئے ہیں علماء جمع ہو گئے ہوئی امتحان کرنے لگے ماں بہاری کا, دس آدمی کھڑے ہوئے ایک پیڑ شخص نے دس حدیثی پیش کی, ارادہ تن اس نے تبدیلی کی, پہلی حدیث کی سند دوسری حدیث کے ساتھ ملا دی, دوسری کی سند پہلے ملا دی,
کی تبدیلی کی. ایک ہوتا ہے سند, ایک کوئی حدیث ہوتی ہے کلمات. سند تو ہوتی ہے کہ یہاں سے لے کر وہاں حضور تک نیچے راوی ہوتے ہیں. مثلا امام بخاری سے لے کر تا رسول اللہ تک صلی اللہ علیہ وسلم جو بیان کرنے والے ہیں تو یہ اس کے بعد کلمات آتے ہیں جو پیغمبر کی زبان سے موتی نکلے ہیں. جو موتی پیغمبر کی زبان سے نکلے ہیں اس کو کہا جاتا ہے متن حدیث کا, اور جو پیغمبر تک بیچ میں آدمی ہوتے ہیں بیان کرنے والے ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں کیا اسماء رجال جو راوی ہوتے ہیں. اب راویوں کے اس حدیث کے راویوں کو باہر لگا دیا, اس علم میں لا دیا, سو پہلے آدمی نے 10 سوال کیے, 10 حدیثیں تبدیل کر کے پیش کی, متن میں تبدیلی کر دی, سند میں تبدیلی کی, پھر دوسرا آیا اسے بھی پیش کی, تیسرا آیا, 10 آدمیوں نے 10 حدیثیں پیش کی, متن میں تبدیلیاں سند میں تبدیلیاں کی. میرے شیخ حضرت امام انور شاہ صاحب اور فرمایا کرتے تھے, سنیے اب امام بخاری جواب دینے لگے ہیں. پہلے شخص کو فرمایا تو نے پہلی حدیث یہ پیش کی, اس کے متن میں تو نے یہ غلطی کی, اس کے سند تو نے یہ غلطی کی, تا 100 تک چلے گئے. شیخ فرمایا کرتے تھے میرے شیخ بھائی یہ تو ٹھیک ہے, یہ ہم بھی کر سکتے ہیں کہ 100 حدیثیں یاد سنا دے, یاد سنا دے, سندوں کے ساتھ سنا دے, راوی بھی بیان کر کے سنا, یہ ہو سکتا ہے. ہم حیران تو یہ ہے امام بخاری نے پہلے 10 آدمی کی جو 10 حدیثیں تھیں, 10 حدیثیں جو تھیں ان 10 حدیثوں کی ترتیب اسی طریقے سے رکھی. تو نے پہلی حدیث یہ کی اس میں یہ غلطی, دوسرے یہ کی اس میں یہ غلطی, تیسری یہ کی, وہ کہ ترتیب بھی نہیں بدلنے پائی. 100 حدیثیں پیش ہوئی, 100 حدیثوں کی ترتیب بھی نہیں بدلی. فرمایا یہ تو ہو سکتا ہے 100 حدیثیں آدمی بیان کر لے, سند بھی صحیح بیان کر لے, راوی بیان صحیح کر لے, میں حیران کی ترتیب بھی نہیں بدلی. انہیں کہا پاس بس اس حافظ کا جواب ہمارے پاس کچھ نہیں, اللہ تعالیٰ کا دے دے جس کو دے دے. خدا قسم اس موتے وہ موتی آیا ہے, بڑی ہی اونچی امت کس مقام ہے. صرف اتنی بات ہے بد قسمتی ہماری ہے, یا اللہ اس ملک اگر تو دین ایک بار دکھلا ہی دے, اس ملک میں تیرا دین اونچا ہو گیا ہم دیکھ لیں, قرآن کے تلوار دیکھ رہے, سنت کے تلوار دیکھ رہے. لیکن میں چپ کہنا چاہتا ہوں کچھ بھی ہو تعلقات کو میں نہیں کہہ کرتا, تعلقات پہ چھوڑ دیا کرتا ہوں. وزیروں کے ساتھ میرے تعلقات بھی ہیں, جانتا ہوں مجھے قرآن میرے تعلقات کے لیے ساتھ ہی چلے آ رہے ہیں, لیکن کئی چیزیں دیکھ کر میں بے ساختہ, میں صاف بات کہنا چاہتا ہوں. کل رسول اللہ اخبارات میں بھی دیکھتا ہوں, آپ بھی دیکھتے ہوں گے, کیوں نہ دیکھا. بہرحال یہ میموریل حال ہے, یہ پتہ نہیں کیا گن بلا ہے, سارا جہان کا گن شاید وہاں اکٹھا ہے اس میموریل حال میں. جو احناف.com www.asnaf.com تو دکھلا گیا ہے, اور روسی آئی ہے اور لڑکی آئی ہے, بے آئی آئی ہے, کہیں سے آئی ہے, اور ہمارے جاوید ہاشمی صاحب وہاں مہمان خصوصی بیٹھی ہیں, کیا کہنا.